बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदाई हक कश्मीर न्यूज़ के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं इमरान अब्बासी। आज बोलता कश्मीर इमरान अब्बासी के इस प्रोग्राम में बात करेंगे बलदियाती इंतखाबात के हवाले से, लेटेस्ट ख़बर के हवाले से कि बलदियाती इंतखाबात के हवाले से चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर अब्दुल रशीद सलारिया की जो है सरबराही में आज़ाद कश्मीर के आईजी साहब, चीफ़ सेक्रेटरी साहब और दीगर जो लोग हैं उन्होंने शिरकत की है। और उसमें क्योंकि आपको पता है कल फाइनल था कि फाइनल हम देंगे रिज़ल्ट के इलेक्शन के हवाले से कि होंगे या नहीं होंगे। इस हवाले से मैं आपको बताऊं तो आज़ाद कश्मीर में चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने कहा है कि बाकी तमाम इंतज़ामात रेडी हैं, यानी जो भी इलेक्शन के हवाले से मामलात हैं वो बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन बात आके रुकी हुई है सिक्योरिटी के ऊपर। तो क्योंकि उन्होंने फिर अगली तारीख दी है 21 तारीख की। 21 तारीख एक बड़ी अहम तारीख है। हमारे बहुत सारे नाजरीन को पता होगा जो ख़बरों के साथ अटैच हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी अपना जो लॉन्ग मार्च है, वो आज़ादी मार्च है, वो लेके इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। तो इस हवाले से क्योंकि आपको पता है कि 21 को मुझे यही लगता है कि वफाक ने, आपको पता है कि राना सनाउल्लाह ने तो कैटेगरीली उन्होंने तो इनकार कर दिया था कि हम जो वो नहीं देंगे सिक्योरिटी। लेकिन क्योंकि 40,000 आज़ाद कश्मीर की जो सिक्योरिटी है, जो एग्जैक्ट जो फिगर सामने है वो 8,500 पुलिस एहलकार हैं जो मुख्तलिफ़ थानों के अंदर भी तैनात हैं। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर वो काम कर रहे हैं। लेकिन अगर ज़रूरत अगर सिक्योरिटी के हिसाब से है तो वो है जनाब 32,000, गालिबन उन्होंने कहा 32,000 से ज़्यादा की जो सिक्योरिटी है वो इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर ज़रूरत है जो है सिक्योरिटी के हवाले से जो बलदियाती इंतखाबात है उसके लिए। अब अगर फ़र्ज़ किया 8,500 पुलिस के एहलकारों और 18,000 जो समथिंग जो कह रहे हैं कि वो वफाक ने यकीन दहानी करवाई हुई है, जो मरकज़ी हुकूमत है मरकज़ ने, तो अगर मरकज़ की हुकूमत उनको 18,000 देती है, 8,500 हमारे पुलिस एहलकार हैं, फिर भी ये सिक्योरिटी पूरी नहीं होती है। लेकिन फिर भी कहते हैं कि आटे में नमक के बराबर जो काम हो, अगर 18,000 से ये काम चलाना चाहते हैं, चला सकें, तो उसमें यह है कि 8,500 जो पुलिस वाले हैं वो तो आपको पता थाने ही खाली हो जाते हैं और बहुत सारे मामलात हैं। तो अब 18,000 जो सिक्योरिटी है उसमें ये है कि अभी तक वो भी डेडलॉक जारी है, क्योंकि हुकूमत ये कह रही है कि वो हमें यकीन दहानी करवाई गई है। लेकिन अभी तक हुकूमत जो वफाक की तरफ से है वहाँ से कोई अभी तक इस तरह की ख़बर सामने नहीं, हमने कोई वीडियो क्लिप नहीं देखा, कोई इस तरह की मामलात नहीं देखे हैं। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने हुकूमत से कहा कि हमें सिक्योरिटी दी जाए। अब हुकूमत आज़ाद कश्मीर वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास साहब बार बार ये कह रहे हैं इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्शन करवाएंगे। लेकिन अभी तक ये बात जो है वो समझ नहीं आ रही कि सिक्योरिटी के बगैर ये इलेक्शन कैसे होंगे। आपको पता है कि आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान में यूरोप जैसे मामलात नहीं हैं। वहाँ पे तो आपको पता है कि बाहर गली में अगर लाखों रुपये पड़े हुए हैं कोई नहीं उठाएगा। सऊदी अरब हो गया, क्योंकि वहाँ पे कानून है और लोगों की तरबियत भी है। लेकिन हमारे जो AJK हो गया, पाकिस्तान हो गया, यहाँ पे आपको पता है कि जनरल इलेक्शन हो तो वहाँ पे आपने देखा होगा किस तरह से धांधली होती है। जहाँ पे कोई नहीं होता तो वहाँ पे तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है। तो ये जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शन हैं, बलदियाती इंतखाबात हैं, इनमें ये होता है कि इनमें तो ज़्यादा ख़तरा है, क्योंकि आपको पता है कि लोकल जो लोग होते हैं वो उनके मामलात होते हैं, बरादरी होती है, फिर इसके अलावा ज़ाती दुश्मनी होती है, फिर इलेक्शन के हवाले से भी एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा मामलात। पहले तो लोग ठीक होते हैं, जब वोटिंग होती है उस वक्त मामलात ख़राब होते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत की तरफ से एक अच्छा इक़दाम है बलदियाती इंतखाबात का इनेकाद। एक आम आदमी तक, निचली सतह तक इख्तियारात देने चाहिए, ये बहुत अच्छा इक़दाम है। लेकिन उनको देने से कबल अगर आप बंदर के हाथ में माचिस दे देंगे तो वो आग लगा के सारा जो है वो जंगल ही जला देगा, पूरा एरिया ही जला देगा। इसी तरह से बलदियाती इंतखाबात जो है वो अगर आप बग़ैर इंतज़ामात के, बग़ैर किसी चीज़ के आप करवाएंगे तो उसमें बहुत सारे जो है आवाम को जो है वो मुश्किलात पेश आएंगी। एक तो ये है कि बलदियाती इंतखाबात के अंदर सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाए। और मैं जो सवालात उठाऊंगा हुकूमत वक्त तक ये वीडियो पहुंचती है, ये प्रोग्राम पहुंचेगा तो उन को देखेगा, उन तक ये पहुंचाए कि आज़ाद कश्मीर में किसी भी जगह पे तारीख में ये सर्दियों में इलेक्शन नहीं हुए हैं। ये इलेक्शन जो होते हैं हमेशा जून जुलाई में ही होते हैं। एक तो ये बात है। दूसरा ये है कि ये जो इलेक्शन करवाए जा रहे हैं
آزاد کشمیر کے دشوار گزار علاقے، برف باری ہوتی ہے، ٹریفک کا نظام کیا ہے، روڈیں ہماری کس طرح کی ہیں. پھر جو ہے ووٹر کا ٹرن آؤٹ بہت کم ہوگا، کیونکہ یہ جو دن ہے یہ دن بہت چھوٹا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ووٹر کا ٹرن آؤٹ بالکل ہی بہت کم ہوگا. ایک دوسرا یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے جو شروع دن سے جو باز گشت چل رہی ہے، 6 مہینے ہوں گے نہیں ہوں گے، اس حوالے سے یہ ہے کہ بہت سارے ووٹر گھر نہیں آئے ہیں. بہت سارے لوگ پاکستان کے مختلف علاقوں میں وہ تیار ہی نہیں ہیں ابھی تک، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہوں گے ہی نہیں شاید، کیونکہ سیکیورٹی بڑا ایشو ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ دن چھوٹے ہیں، ووٹر کا ٹرن آؤٹ کم ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ اگر بارش ہوتی ہے، بارش کی صورت میں آپ خود اندازہ لگا لیں ان الیکشن کا کیا رزلٹ نکلے گا. اور تیسرا یہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ووٹرز میں، فہرستوں میں گڑبڑ ہے، حلقہ بندیوں میں گڑبڑ ہے. پرانی حلقہ بندیاں کی، حالانکہ مردم شماری کے حساب سے ایک مکمل طریقے سے یہ جو ہے شفاف طریقے سے یہ الیکشن ہونے چاہیے تھے، لیکن یہ بھی ایک نقائص ہیں. یہ بعد میں آپ کو پتہ چلے گا جب الیکشن ہوں گے، اس کے بعد یہاں پہ شور پڑے گا، اس کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. چوتھا یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر سیکیورٹی نہیں ہوگی. یہ کتنا مذاق ہے عوام کے ساتھ کہ ہم ریٹائرڈ لوگوں کی سیکیورٹی لائیں گے. کتنا ایک عوام کے ساتھ مذاق ہی کیا جا رہا ہے جانوں کے ساتھ. اگر کوئی جانی نقصان ہو جاتا ہے، فرض کیا کہیں تصادم ہو جاتے ہیں آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں پولنگ کے اندر، کوئی جانی نقصان ہو جائے، اس کی ذمہ دار سردار تنویر الیاس صاحب ہوں گے، پھر حکومت ہی ہوگی. تو پھر وہ کس طرح سے وہ نقصان پورا کریں گے. نمبر 5 میں یہ پوائنٹ اٹھانا چاہتا ہوں، کیونکہ میں خود اپنے جو ادھر لوگوں کے مزاج کو دیکھتا ہوں. فرض کیا اگر یہ سیکیورٹی کے بغیر الیکشن کراتے ہیں، جو لوگ تلنگے لوگ ہیں، بدماش لوگ ہیں، جن کا کام ہی یہی ہے کہ پیسے لے کے جو کام کرتے ہیں، وہ لوگ اگر دھاندلی کرتے ہیں اور ون سائیڈڈ پولنگ کروا دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے سب جگہوں کے اوپر جو ہے وہ لوگ بولنے والے نہیں ہیں، کہیں کمزور لوگ بھی ہوتے ہیں. پھر یہ ہے کہ بہت ساری ایسی جگہ ہیں جہاں پہ ون سائیڈڈ کام ہوتا ہے، جہاں پہ دور دراز علاقے ہیں. تو اگر وہاں پہ یہ کام ہو جاتا ہے تو پھر یہ الیکشن کس قابل رہیں گے اور کس طرح سے عام آدمی تک یہ اقتدار پھر وہی انہی لوگوں کے ہاتھوں میں جائے گا اقتدار. اس کے بعد چھٹا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر میں یہ سمجھتا ہوں جو اس کا حل ہے، حل اس کا یہی ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر، اپوزیشن جماعتیں، سپریم کورٹ نے کیونکہ حکم دیا ہوا ہے تو یہ سختی سے حکم ہے. سپریم کورٹ سے بھی میں اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ اس حوالے سے دوبارہ ایکشن لیں، اور یہ جو ووٹر لسٹوں میں گڑبڑ ہے، فہرستوں میں گڑبڑ ہے، حلقہ بندیاں، یونین کونسل میں جو ابھی آبادیاں کافی زیادہ بڑھی ہوئی ہیں، اس حوالے سے آپ جو ہے واپس یہ دوبارہ نئے سرے سے اس کے اوپر کام کریں، اور جو الیکشن کی ڈیٹ ہے یہ آگے دیں. کیونکہ پاکستان کے حالات کا اثر آزاد کشمیر کے اندر پڑتا ہے، کوئی مانے یا نہ مانے. کیونکہ اگر پاکستان میں اس وقت جو آزادی مارچ ہے وہ اگر اسلام آباد میں بیٹھ جاتا ہے اور کچھ اس طرح کا معاملہ ہو جاتا ہے تو پھر بڑی گڑبڑ ہے. اس لیے سیکیورٹی وہاں پہ بھی ضرورت ہے، اسلام آباد میں بھی، اور یہاں بھی اگر الیکشن ایک دم ہوتے ہیں تو بہت سارے معاملات جو ہیں وہ کھل کے سامنے آ جاتے ہیں کہ بہت سارے اس میں نقصانات بھی ہیں. تو میں یہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ یہ الیکشن کی جو تاریخ ہے اس کو آگے کر کے اس میں موجود جو نقائص ہیں، جو ووٹر لسٹوں میں گڑبڑ ہے، دوبارہ سے اس کو درست کر کے دوبارہ سے الیکشن کا انعقاد کیا جائے. وہ چاہے جون جولائی میں گرمیوں میں آگے کر دیا جائے، لیکن یہ ضروری ہے. اگر آپ بغیر سیکیورٹی کے جلد بازی میں کوئی کام کریں گے تو اس کے نتائج خاطر خواہ نہیں نکل سکیں گے. اس سے عوام کا بھی نقصان ہے، حکومت کا بھی نقصان ہے، پیسہ بھی ضائع ہوگا اور بہت سارے معاملات بھی پیدا ہوں گے. سیکیورٹی جو ہے وہ بڑا اہم ایشو ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے. تو میں نے تو شروع سے یہ پیشن گوئی کی ہوئی ہے کہ الیکشن کا انعقاد بغیر سیکیورٹی کے ہونا ناممکن نظر آ رہا ہے. لیکن اگر کرائے رہے ہیں تو اگر خدا نخواستہ یہ اگر ہو ہی جاتا ہے، کوئی معجزہ ہی ہو جاتا ہے کہ الیکشن ہوتے ہیں، تو اس کے بعد جو معاملات ہوں گے وہ پھر حکومت کو پتہ چل جائے گا. کیونکہ حکومت آزاد کشمیر جو ہے وہ وزیر اعظم تنویر الیاس صاحب کا حکومت کا کوئی تجربہ نہیں ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ فیلڈ کے اندر ہم جب دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ لوگوں کے کیا مزاج ہوتے ہیں، کیا معاملات ہوتے ہیں. تو آپ لوگ بھی اختلافی نوٹ لکھ سکتے ہیں نیچے کمنٹس باکس کے اندر، جو بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اگر آپ کو اختلاف کرنا ہے وہ بھی لکھیں. اگر آپ میری بات سے متفق ہیں آپ لکھ سکتے ہیں اور میں اپنے رائے سے بھی آگاہ کر سکتے ہیں. اگر آپ فیس بک پیج پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارے فیس بک پیج کو فالو کیجئے گا اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور مجھے اس وقت کے لیے اجازت دیجیے. اور ہاں ایک بات اور
کہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.